अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद। बहुत बहुत शुक्रिया उन सब का जो मुझे देख रहे हैं, मुझे पसंद कर रहे हैं, उस पर कॉमेंट्स कर रहे हैं, और उसके साथ साथ रिक्वेस्ट जो अभी तक नहीं देख रहे हैं, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। हम डेली बेसिस पे जो भी न्यूज़ होती है, डेवलपमेंट होती है, उस हवाले से आपको एनालिसिस भी देते हैं, वो न्यूज़ भी देते हैं एक वीलॉग की शक्ल में, लेकिन सोचा कि कुछ रिसर्च बेस्ड शेयरिंग भी होनी चाहिए। तो आज मैं ज़रा पेपर वर्क करके बैठी हूँ और मैं आपको ये यकीनन होता क्या है कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में दो चीज़ें बड़ी अहम जो डिस्कस होती हैं। अगली हुकूमत कौन होगी, अगला वज़ीर आज़म कौन होगा, कौन सी सियासी जमात अब इक़्तिदार में आएगी, और उसके साथ साथ जो शायद उससे भी ज़्यादा कहीं ना कहीं अहम होता हो वो ये कि अगला चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन होगा। अभी जो हमारे चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ है जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, वो 29 नवंबर 2022 को रिटायर होने जा रहे हैं, यानी अब से कुछ माह बाद। और शायद यही वजह है कि इस पर बड़ी ख़बरें हैं और बड़ा अहम करार दिया जा रहा था नवंबर को, पिछले कई माह से, बल्कि अगर मैं कहूँ शायद कुछ एक साल से, तो भी ये गलत नहीं होगा। अब सवाल ये भी उठाया जा रहा है और बड़े लोगों में ये हल्कों में ये डिस्कस हो रहा है कि आया आर्मी चीफ जो है वो एक्सटेंशन लेते हैं, एक और एक्सटेंशन लेते हैं, या वो एक्सटेंशन नहीं लेते। अगर कि वो एक्सटेंशन नहीं लेते तो फिर वही सवाल कि जी फिर नया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन होगा। जब मैं बात ये कर रही हूँ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की, 2016 में उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब ने इनकी तकर्री की थी, और उसके बाद 2019 में उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने उनको 3 साल की एक्सटेंशन दी थी। अब एक और एक्सटेंशन की जब हम बात करते हैं, उसकी वजह यह है कि 2019 में ही पार्लियामेंट में एक कानून साजी की गई थी, लेजिस्लेशन हुई थी, जिसके तहत, और उस लेजिस्लेशन के तहत अगर देखा जाए तो कोई जो भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होगा वो 64 ईयर्स तक सर्व कर सकता है। तो जो जनरल साहब हैं हमारे आर्मी चीफ, वो इस वक्त 61 ईयर्स के हैं, इसलिए ये बात की जा रही है कि वो एलिजिबल हैं एक और एक्सटेंशन लेने के। अब फिर सवाल वही कि वो लेते हैं या नहीं लेते हैं। तो एक मैं आपको फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन आपसे ज़रूर मैं यहाँ पर शेयर कर लूँ कि एक गैदरिंग थी जिसमें कुछ रिटायर्ड फौजी ऑफिसर्स थे, आर्मी ऑफिसर्स थे, और कुछ सर्विंग और सीनियर आर्मी ऑफिसर्स थे। उस गैदरिंग के दौरान भी ये बात डिस्कस हुई। तो उस वक्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने बड़ा कैटेगोरिकली कहा कि जो कहा वो मैं रिपीट नहीं कर सकती, लेकिन जो उन्होंने कहा वो ये कहा कि मैं एक्सटेंशन नहीं लूँगा। और उसकी वजह यह है कि जो सीनियर मोस्ट आर्मी ऑफिसर्स उनके साथ खड़े थे, उन्होंने कहा था इनको भी तो अपना करियर आखिर बनाना है। तो ये, और उसके बाद इसकी तस्दीक ISPR की जानिब से भी हो गई थी। तो यहाँ तो वो ये कहते हैं, और ये बात तस्दीक शुदा ISPR की जानिब से है, कि वो एक्सटेंशन नहीं लेंगे। अब सवाल ये है कि नया आर्मी चीफ कौन होगा। तो इस पर अगर हम बात करें और इसका तरीक़ाकार क्या होता है कि जब कोई आर्मी चीफ की तकर्री होती है, 1972 से अगर हम देखें तो तकरीबन 10 चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने हैं, जिनमें से 5 जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं वो नवाज शरीफ साहब ने लगाए। लेकिन उससे भी दिलचस्प बात यह है कि उनकी किसी एक से भी बनी ही नहीं है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनता किस तरह से है, बेसिकली होता यह है कि कुछ नाम GHQ से डिफेंस मिनिस्ट्री को भेजे जाते हैं, जो भी सीनियरिटी पे होते हैं। फिर डिफेंस मिनिस्ट्री प्राइम मिनिस्टर को भेजती है कि जी आप इनमें से कोई एक सिलेक्ट कर लें। फिर प्राइम मिनिस्टर अपने जो उनके एडवाइज़र्स होते हैं, जो उनकी किचन कैबिनेट कह लें, या जो क्लोज लोग होते हैं, उनके साथ वो मशावरत करते हैं, और एक रस्मी मशावरत जो है वो उस वक्त के जो रिटायर होने जा रहे होते हैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, उनसे भी होती है, और बिल आखिर एक का इंतखाब किया जाता है। उनकी सीनियरिटी भी डेफिनेटली देखी जाती है, और उसके साथ साथ उनका करियर भी देखा जाता है, उनकी पूरी फाइल बन के GHQ से आती है। अब यहाँ पर जो 2-3 चीज़ें जो मैं आज डिस्कस करना चाह रही हूँ कि 4 इस वक्त अहम तरीन नाम है। वैसे तो 6 जनरल्स की बात की जा रही है, लेकिन उसमें जो 4 अहम है उनका मैं नाम आपके सामने आपसे शेयर करती हूँ। एक है लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर साहब, लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब, लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास साहब, और उसके साथ साथ लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब। अब मैं बारी बारी इन तमाम ये जो 4 जनरल्स हैं इनका थोड़ा सा इंट्रो भी आपके साथ यहाँ पर शेयर करती चलूँ। ये बताना मैं भूल गई कि जो आइन का आर्टिकल है, आर्टिकल 243, उसके मुताबिक ये तैनाती होती है, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा वजाहत नहीं है कि व्हाट इज़ द क्राइटेरिया। तो वो जो क्राइटेरिया है वो बेसिकली ये है कि एक कोर कमांड कर चुके हों और डेफिनेटली सीनियर हो, और उसके बाद जो क्राइटेरिया होता है वो उनका करियर होता है, और फिर जो उनको सीनियरिटी होती है
وہ پھر فائلز جو ہے وہ GHQ سے ڈیفینس منسٹری آتی ہے. اب جو بھی موضوع ترین ہوگا ان کو ڈیفینیٹلی چن لیا جائے گا. اچھا اب میں جو ہے وہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید صاحب سے شروع کر لیتے ہیں. تو کیونکہ 4 لیفٹیننٹ جنرل جو اب سینیورٹی بیسس پہ ان کے نام وہاں پر جائیں گے اور پھر لیٹس سی کہ کس کا انتخاب ہوتا ہے, کس کی تقرری ہوتی ہے. اس میں لیفٹیننٹ جنرل جو فیض حمید صاحب ہیں یہ وہی جنرل فیض حمید صاحب ہیں جن کا نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ اپنی تقاریر میں بہت ان پہ تنقید بھی کرتی رہیں, کھول کے نام بھی لیتی رہیں اور ان کو کافی حد تک انہوں نے متنازع بنانے کی کوشش بھی کی. میں اگر ان کی بات کروں تو ان کا تعلق بلوچ ریجمنٹ سے ہے. جنرل باجوہ کے ساتھ چیف آف آرمی اسٹاف یعنی آرمی چیف کے ساتھ ان کا ایک بڑا لمبا تعلق رہا ہے. کچھ عرصے قبل بلکہ جنرل باجوہ جب آرمی چیف نئے نئے آئے تھے تو انہوں نے ان کو DGISI لگایا تھا آنے کے بعد, اور اس وقت کے جو DGISI تھے وہ کوئی اور تھے اور اس پر تھوڑا سا ایشو بنا تھا, لیکن پھر بہرحال انہوں نے آنے کے بعد ان کی حیثیت DGISI ان کی تقرری کی. اور اپنے ان کے آخری دور میں یعنی DGISI کو جب پھر انہوں نے جب چینج کرنا تھا بطور DGISI جنرل فیض صاحب کا کچھ تھوڑا سا وہ متنازع ہوا, کیونکہ جو چیف آف آرمی اسٹاف تھے وہ چاہتے تھے کہ پشاور کور جا کے سنبھالیں, اور اس کے جو وزیر اعظم تھے عمران خان صاحب وہ چاہتے تھے کہ کم از کم مارچ تک وہ بحیثیت DGISI یہاں پر کام کریں. لیکن بہرحال بالآخر نوٹیفیکیشن جاری ہوا اور مشاورت کے بعد جو بھی کنسنسس ڈیولپ ہوا اور اس کے بعد ان کو پشاور کور کمانڈر لگا دیا گیا, اور جہاں پر 1 سال کے اندر دوبارہ سے ان کی پوسٹنگ ہوئی اور اس وقت وہ بحیثیت کور کمانڈر بہاولپور میں سرو کر رہے ہیں. پھر ہم یہاں پر آ جاتے ہیں کہ لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا صاحب, ان کا جو کریئر جو بتایا جاتا ہے وہ انتہائی امپریسو کریئر بتایا جاتا ہے. جو سابق چیف آف آرمی اسٹاف جنرل راحیل شریف صاحب کے دور میں آخری 2 سال میں وہ DGMO رہے. GHQ میں جو تھے وہ جنرل راحیل شریف صاحب کے بڑے کلوز مانے جاتے تھے, ان کی کور ٹیم کا حصہ بھی تھے جس نے شمالی وزیرستان یعنی نارتھ وزیرستان میں جب طالبان کے خلاف آپریشن ہوا تھا اس کو بھی انہوں نے وہاں سے بیٹھ کے اس آپریشن کی نگرانی کی تھی. لیفٹیننٹ جنرل بننے کے بعد انہیں چیف آف جنرل اسٹاف بھی تعینات کیا گیا تھا. فوج میں عملی طور پر یہ دوسری طاقتور شخصیت سمجھے جاتے تھے, اور چیف آف آرمی اسٹاف یا چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کے لیے وہ اس وقت حلقوں میں کہا جا رہا ہے کہ وہ مضبوط ترین کینڈیڈیٹ ہیں. تو لیٹس سی کچھ ہی دن ہے پتہ چل جائے گا کہ کون بنتا ہے چیف آف آرمی اسٹاف. پھر ہم بات کر لیتے ہیں لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس صاحب کی. لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس صاحب اس وقت چیف آف جنرل اسٹاف کی حیثیت سے سرو کر رہے ہیں, جس کا مطلب ہے کہ وہ GHQ میں انٹیلیجنس ڈائریکٹریٹ آپریشنز کی نگرانی کرتے ہوئے عملی طور پر اگر دیکھا جائے تو وہ فوج کو چلا رہے ہیں, جتنی بھی آپریشنل ایکٹیویٹیز ہیں. جو کور 10 ہے اس کی کمانڈ کر چکے ہیں. کور 10 راولپنڈی ہے, اور راولپنڈی جو ہے وہ خود اتنی اہمیت کی حامل ہے. کشمیر کو بھی وہ دیکھ رہی ہوتی ہے, کچھ سیاسی معاملات جو چیزیں ہیں وہ بھی ہوتا ہے. تو موجودہ آرمی چیف کے کافی بااعتماد وہ ساتھی ہیں, ان کو مکمل اعتماد بھی حاصل ہے. اچھا جو جنرل راحیل شریف صاحب تھے جو سابق چیف آف آرمی اسٹاف, ان کے پرسنل اسٹاف آفیسر بھی رہ چکے ہیں. تو اس وقت کے جو چونکہ وہ جب جنرل راحیل شریف صاحب جس چیف آف آرمی اسٹاف تھے اس میں PMLN کی حکومت تھی, تو یقیناً ان کا رابطہ اور ان کے جو کانٹیکٹس تھے وہ اس وقت کی گورنمنٹ کے ہونے کے ناطے آج کی جو PMLN کی حکومت ہے ان کے ساتھ ان کے رہے, اور اس کے ساتھ جو دیگر دوست ممالک کی اعلیٰ قیادت سے بھی ان کے رابطے رہے اور تعلقات ان کے اچھے رہے. پھر لیفٹیننٹ جنرل نعمان محمود صاحب کی بات کر لیتے ہیں. اس وقت وہ NDU کے پریزیڈنٹ ہیں, نیشنل ڈیفینس یونیورسٹی کے وہ پریزیڈنٹ ہیں, اور شمالی وزیرستان اگین نارتھ وزیرستان میں انفینٹری جو ڈویژن ہے انفینٹری ڈویژن کی وہ کمانڈ بھی کر چکے ہیں, جہاں پر ISI میں بطور DG انالیسس ان کو تعینات کیا گیا تھا, اور جس کی وجہ سے ان کی جو غیر ملکی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ ان کے بڑے اچھے رابطے بھی رہے, اور ایک اچھی ان کی PR وہاں پر ڈیولپ ہوئی. لیفٹیننٹ جنرل بننے سے پہلے انہیں GHQ میں 2019 کی میں بات کر رہی ہوں کہ انسپیکٹر جنرل آف کمیونیکیشن اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی بھی لگایا تھا. تو دسمبر 2019 میں 11 کور یعنی پشاور کور میں ان کو تعینات کیا گیا تھا, انہوں نے وہ پشاور کور سنبھالی تھی. تو یہ ایک
ڈیٹیلز تھیں، یہ وہ ڈیٹیلز تھیں جو میں چاہ رہی تھی کہ میں آپ سے شیئر کروں، کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہم یہ بات تو کر رہے ہوتے ہیں کہ نیا چیف آف آرمی اسٹاف کون ہوگا، یہ زیر بحث آ رہی ہوتی ہے ایکسٹینشن لیں گے نہیں لیں گے، اگر نیا ہوگا تو وہ کون ہوگا، لیکن اس کے وہ کون کا کیا بیک گراؤنڈ ہے، اس کی کیا کوالیفیکیشن ہے، اس کی کیا سینیورٹی ہے، ان کا کیا ایکسپیرینس ہے، اس سے ہم اکثر ناواقف ہوتے ہیں. تو اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، انکریج ضرور کیجیے گا کہ ایسی انفارمیشن، ریسرچ بیسڈ انفارمیشن وہ ہم آپ تک پہنچائیں، اس پر کام کریں تاکہ انالیسس کے ساتھ ساتھ کچھ انفارمیشن بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں. نادیہ مرزا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.